کچھ نہ سمجھے خدا کرے کوئی. اب نبی کو مردہ کہتے کہتے جرات کہاں تک بڑھ گئی؟ پہلے توصیف کو سنے اور پھر میں آپ سے پوچھوں گا کیا پکڑا ہے آپ نے اس کی گفتگو میں. قرآن حکیم کی آیات پہ غور کیجئے، وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ رسل افإن مات او قتل علیہ. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے ایک رسول ہیں، ان سے پہلے بھی رسول آئے اور گئے، آدم آئے گئے، موسیٰ آئے اور گئے، عیسیٰ پیدا ہوئے اور فوت ہوئے، عیسیٰ پیدا ہوئے اور فوت ہوئے، عیسیٰ پیدا ہوئے اور فوت ہوئے. جو محمد کا مشکل کشا، حاجت روا، بگڑی بنانے والا، اولاد دینے والا، کشتی پار لگانے والا، مدد کرنے والا سمجھتا تھا، محمد پھر سن لو تمہارا مشکل کشا مر چکا، تمہارا نبی مر چکے ہیں. کیا پکڑا آپ نے؟ عیسیٰ علیہ السلام. چلو ماشاءاللہ غور سے سنتے ہیں. دیکھیے کہنے والے پر لوٹ پڑتا ہے. بخاری و اصل ویڈیو دیکھیں اور فیصلہ خود کر لیں. آئیے اصل ویڈیو دیکھتے ہیں. تیسرے مقام پہ قرآن حکیم کی آیات پہ غور کیجئے، وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ رسل افإن مات او قتل. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے ایک رسول ہیں، ان سے پہلے بھی رسول آئے اور گئے، آدم آئے گئے، موسیٰ آئے اور گئے، عیسیٰ پیدا ہوئے اور فوت ہوئے ہوں گے. رسول اللہ فرماتے ہیں قیامت سے پہلے عیسیٰ ابن مریم دنیا پہ نزول کریں گے، 40 سال حکومت کریں گے اور پھر ان کو موت آئے گی.